लो भाई इसके फूल कर लो। दिल खुश हो गया सब मस्कुरात को पर्दे में इंशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह सबको खुश रखे। दिल से दुआ है सबके लिए, दुआ कर लीजिए, हाथ उठाइए। الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ويرضى يا رب صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق اجمعين لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا الله يا الله يا الله يا چومو والوں نے ہمارا بہت ساتھ دیا اللہ یہ چومو والوں نے ہمارا بہت ساتھ دیا اے اللہ یہ دیکھیے یہ سب جمع ہو گئے یہ سب آپ کی محبت میں آئے ہیں یہ ہماری محبت میں نہیں تھے آپ کے نام کی محبت میں آئے آپ کو لینے کے لیے آئے آپ کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے آ گئے ان کی مستورات بھی آ چکی ہے اللہ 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 پتا نہیں یہ دن دوبارہ کب دیکھے آپ نے ہم پہ کرم فرمایا آپ نے ہم پہ رحم کبھی نہیں سوچ سکتے تھے کہ مستورات ہمیں پردے میں نظر آئے گی اللہ معاف کر دے اللہ معاف کر دے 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 اللہ جی یہ بستی والے بھی جانتے ہیں ہم بھی جانتے ہیں آج رات سے ایک سنا سنا منظر لگے گا راتوں کے بیان بہت یاد آئیں گے ذکر یاد آئے گا وہ آپ کے سامنے رونا یاد آئے گا وہ صبح کا بیان یاد آئے گا یہ مستورات بھی اللہ آ گئی ہے انہیں بھی دوپہر کے بیان بہت یاد آئیں گے اللہ اے اللہ جو سنے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ اللہ اپنی اپنی